बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे बच्चों, आज का जो सबक है ये जमात शिशम आपकी उर्दू किताब से है। मेरे बच्चों, सबक का नाम आज के सबक का नाम है स्वामी विवेकानंद। यानी आज के सबक का नाम है स्वामी विवेकानंद। मेरे बच्चों, आप अपनी उर्दू किताब निकालें और सफ़र नंबर 44 निकालें। मेरे बच्चों, स्वामी विवेकानंद ये सबक का नाम है। ये इस तरह है सबक। आइए शुरू करें। स्वामी विवेकानंद 12 जनवरी 1863 ईस्वी को कलकत्ता में पैदा हुए। उनका असली नाम नरेंद्र दत्ता था। बचपन ही से उनका रुझान रूहानियत और खुदाशनासी की तरफ था, जो उनके वालिदीन की तरबियत का असर था। उनके वालिद विश्वनाथ दत्ता के एक कामयाब वकील और समाजी खिदमत में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने वाले बेलौस शख्स थे। उनकी वालिदा का नाम भुवनेश्वरी देवी था, जो अपने मजहब की सच्ची पैरो और पुख्ता सीरत व किरदार की खातून थे। विवेकानंद ने तालीम के साथ साथ मौसीकी और खेल कूद में भी मिसाली कारकर्दगी का मुजाहरा किया। कलकत्ता यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन करने के साथ ही उन्होंने मुख्तलिफ मौज़ूआत पर अपने वसी और गहरे मुताला की दाग बिठा दी थी। इनमें मगरबी फ़लसफ़ा और तारीख़ ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र हैं। जवानी के अयाम में विवेकानंद को रूहानी तौर पर नहायत सख्त मराहिल से गुजरना पड़ा। जब खुदा के वजूद पर उनको शक होने लगा, इन्हीं दिनों उन्होंने अपने कॉलेज के एक अंग्रेजी प्रोफेसर की ज़बानी श्री रामा कृष्णा के बारे में सुना। नवंबर 1888 ईस्वी में एक दिन वो उनसे मिलने के लिए गए। उन्होंने वही सवाल श्री रामाकृष्ण से पूछा, जिसका जवाब उनको इससे कबल कई लोगों से पूछकर भी न मिला था। सवाल ये था, जनाब, क्या आपने खुदा को देखा है? श्री रामाकृष्ण ने किसी वक़्फ़ के बगैर, किसी तवक़्क़ुफ़ के बगैर जवाब दिया, हाँ, मैंने खुदा को देखा है। यानी श्री रामाकृष्ण ने किसी तवक़्क़ुफ़ के बगैर जवाब दिया, हाँ, मैंने खुदा को देखा है। मैं खुदा को इतना ही साफ देख सकता हूँ जितना आपको देख रहा हूँ। यानी श्री रामा ने उसको जवाब दिया। श्री रामाकृष्ण ने किसी तवक़्क़ुफ़ के बगैर जवाब दिया, हाँ, मैंने खुदा को देखा है। मैं खुदा को इतना ही साफ देख सकता हूँ जितना आपको देख रहा हूँ। आगे चलकर दोनों के दरमियान उस्ताद और शागिर्द का मजबूत रूहानी रिश्ता उस्तवार हो गया, जिसके नतीजे में लाखों लोगों की जिंदगियां फिक्री और रूहानी सतह पर एक नए इनकलाब से दुचार हुए। प्यारे बच्चों, ये सबक जो है स्वामी विवेकानंद का असली नाम नरेंद्र दत्ता था। ये 12 जनवरी 1863 ईस्वी को कलकत्ता में, यानी हिंदुस्तान के एक शहर में, एक स्टेट है ये कलकत्ता, हिंदुस्तान के एक शहर कलकत्ता में पैदा हुए। उनका असली नाम नरेंद्र दत्ता था। बचपन ही से उनका रुझान रूहानियत और खुदा शनासी की तरफ था। टैटो बच्चों बुवन इस पोस्ट इमुक माने समझा कोशिश कर बताए। बचपन से लॉकचार से मत ओसिमन उहद रुझान रूहानियत तो खुदा शनासी कुन। टैटो बच्चों, रूहानियत गो रूही कुव्वत या खासियत
اور خدا شناسی کی طرف تھا. خدا شناسی گو خدا کو پہچانا یعنی اوکن سے أمۍ سُنٛد رجحان اوکن. رجحان کو توجہ جو ان کے والدین کی طرف تربیت کا اثر تھا. یعنی یمن یہ اثر یہ پنن والدین ہند مٲلِس ماجہِ ہُنٛد. والدین گو مول موج اہندِ تربیت اثر یہ. ان کے والد وشوناتھ دتا ایک کامیاب وکیل اور سماجی خدمت میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے والے بے لوث شخص تھے. اس اہد مول یعنی سوامی ویویکانند سند اس مول یعنی والد ونان مٲلِس تس ناو وشوناتھ دتا. یہ اوسمت اخ کامیاب وکیل تو بیٚیہِ اوسمت سماجس مز سماجی خدمت من بڑھ چڑھ یعنی بڑھ چڑھ کر حصہ نوان. تو بے لوث یعنی یہ حصہ نن وول بے لوث شخص. بے لوث گو یعنی خالص صاف یعنی کن بے آمیزش. ان کی والدہ کا نام بنیشوری دیوی تھا. اس موج ماج ناو بنیشوری دیوی. یعنی اس پہ سوامی وویکا سنج ماج ناو بنیشوری دیوی جو اپنے مذہب کی سچی پیرو اور پختہ سیرت و کردار کی خاتون تھیں. اس پنہ مذہب پز پٲٹھۍ پیرو تو پختہ سیرت پیرو گو مرید یا ونوس چیلا تہ. اتھے پٲٹھۍ گوس پختہ سیرت پختہ گئے مضبوط سیرت و کردار کی خاتون تھیں. وویکانند نے تعلیم کے ساتھ ساتھ موسیقی اور کھیل کود میں بھی مثالی کارکردگی کا مظاہرہ کیا. اس وویکانند یہ تعلیم یعنی تعلیم ست موسیقی یعنی موسیقی گیون زنان یہ گیونس تو کھیل کودس یعنی گندنس ڈگنس کن ات مز مثالی کردارک مظاہرہ کران. یہ کلکتہ یونیورسٹی سے گریجویشن کرنے کے ساتھ ہی انہوں نے مختلف موضوعات پر اپنے وسیع اور گہرے مطالعہ کی داغ بٹھا دی تھی. وویکانند کلکتہ یونیورسٹی من گریجویشن ست مختلف موضوعاتن پہ تو اپنے وسیع اور گہرے یعنی وسیع تو گہرے مطالعہ یعنی مطالعہ کی داغ بٹھا دی داغ بٹھانا گو دھوم مچانا. یعنی مختلف موضوعاتن تو پنس وسیع تو یعنی مطالعہ پہ پن سن یعنی دوم مچانا گو داغ بٹھانا گو دوم مچانا. ان میں مغربی فلسفہ اور تاریخ خاص طور پر قابل ذکر ہیں. یعنی ات مز مغربی فلسفہ اور تاریخ خاص طور پر قابل ذکر ہیں. جوانی کے ایام میں ایام گو یومک جمع یعنی ایام ونان یہ گو یوم گو دن ایام گو یومک جمع. اس پہ جوانی کے ایام میں جوانی ہند دہن مز یعنی وقتس مز اس وویکانند کو روحانی طور پر نہایت سخت مرحلے سے گزرنا پڑا. جوانی ہند دہن مز جوانی وقتس مز پیو امس وویکانندس روحانی طور پر نہایت سخت مرحلن من پیو امس گزرن جب خدا کے وجود پر ان کو شک ہونے لگا. یل سہ خدائے سندس وجودس پہ امس شک لوگ گھنے انہی دنوں انہوں نے اپنے کالج کے ایک انگریزی پروفیسر کی زبانی سری راما کرشنا کے بارے میں سنا. یل سا امس خدائے سندس وجودس پہ شک لوگ گھنے امن دہن مز امس پنہ کالجک اخ انگریزی پروفیسر یعنی تسند زبان مز بوز سری راما کرشنا کے بارے میں سنا. یعنی امس بوز تس متعلق نومبر 1888 عیسوی میں 1868 عیسوی مز اکہ دہ وہ ان سے ملنے کے لیے گئے. ایک دن وہ ان سے ملنے کے لیے گئے. انہوں نے وہی سوال راما کرشنا سے پوچھا. امو کور سوئی سوال امس راما کرشنس پنس انگریزی پروفیسرس جس کا جواب ان کو اس سے قبل کئی لوگوں سے پوچھ کر بھی نہ ملا تھا. اس جواب نے امس وہ ام برہ واریاہن لوکن پرست میول یہ جواب کہیں. سوال یہ تھا جناب کیا آپ نے خدا کو دیکھا ہے.
یعنی یہ سوال أمۍ سُنٛد کیٛاہ تۄہہِ چھُوا خۄدا وٕچھمُت؟ سری راما کرشن جی أمۍ سُنٛد پروفیسر یُس سری راما کرشن اوس أمۍ ووٚن یِمن کُنہِ توقف بغٲر کُنہِ یعنی دیری بغٲر توقف کو دیری کے بغیر جواب دیا کُنہِ دیری بغٲر دیُت أمۍ جواب ہاں میں نے خدا کو دیکھا ہے مےٚ ہسا چھُ خدا مےٚ وٕچھ مےٚ چھُ خدا بہٕ چھُس خدا وٕچھان میں خدا کو اتنا ہی صاف دیکھ سکتا ہوں أمۍ پروفیسر ووٚن بہٕ چھُس خدا یوٗتاہ صاف وٕچھان کہ یعنی یِتھ پٲٹھۍ چھُس بہٕ صاف خدا صٲب ہٮ۪کان وٕچھِتھ جتنا آپ کو دیکھ رہا ہوں یِتھ پٲٹھۍ ژٕ چھُس وٕچھان یِتھ پٲٹھۍ خدا صٲب تہِ ہٮ۪کان وٕچھِتھ آگے چل کر دونوں کے درمیان استاد اور شاگرد کا مضبوط روحانی رشتہ استوار ہو گیا برونٛہہ کُن سُہ گوٚو یِمن پتہٕ استادس تہٕ شاگردس درمیان پانہٕ ؤنۍ مضبوط روحانی رشتہٕ یعنی روحانی گو روح کے متعلق رشتہ استوار ہو گیا استوار ہونا گو مضبوط ہونا پائیدار ہونا جس کے نتیجے میں لاکھوں لوگوں کی زندگیاں فکری اور روحانی سطح پر ایک نئے انقلاب سے دوچار ہیں یعنی جس کے نتیجے میں یتھ نتیجس منٛز لچھ بٔدۍ لوٗکن ہُنٛد زندگی ہُنٛد فکری تہٕ روحانی سطحس پٮ۪ٹھ اوس اکہِ نٔیِس انقلابس سۭتۍ ٲسۍ یِم دوچار یعنی پریشان گٔے پریشان ٹھیٖک بچو یِتھ پٲٹھۍ پوٚر اَسہِ أزیُک سبق یعنی اتھ منٛز آیہِ کینٛہہ لفظ تہِ یِم لیکھو تہِ أسۍ انشاء اللہ تہٕ أزیُک سبق گوٚو یِتُے دِیِو اِجازت خدا حافظ